إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها وَذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ عن عبد الله بن عمر بن عاص رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الإسلام خير قال تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف متفق عليه تمام قسم کی تعریف بڑائی و بزرگی حمد و ثنا اس رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جو ساری کائنات کا ساری دنیا کا رب العالمین ہے اس کی تعریف اس کی بڑائی اس کی بزرگی پوری زندگی بھر کرتے جائیں اللہ کی تعریف ختم نہیں ہو سکتی رب العالمین کی تعریف و توصیف و بڑائی و بزرگی مختصر کرنے کے بعد اس نبی پر درود و سلام ہو جیو جنہوں نے اسلام کی باتیں اسلام کے احکامات ہم تک پہنچانے میں بڑی تکلیفیں بڑی دقتیں بڑی مصیبتیں اٹھائیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اسلام کو مکمل کر دیا ہے اس میں ترمیم کی تغیر کی کچھ چیزیں داخل کرنے کی کچھ چیزیں گھٹانے کی کسی کی مجال نہیں ہے اس اسلام کو آپ نے بڑی تکلیفیں اٹھا کر مکمل کیا ہے ایسے نبی ایسے رسول جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر لاکھوں درود و سلام ہو جیو مبارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم
محترم بزرگوں، اسلامی نوجوانوں، پیارے بچوں، خطبہ مسنونہ میں سورہ نور کی آیت نمبر 27 میں نے تلاوت کی ہے۔ اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں، یا ایہا الذین آمنو، اے ایمان والو، اے مسلمانو، لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم، تم کسی کے گھر میں داخل نہ ہو جاؤ تمہارے گھروں کے علاوہ، تمہارے گھروں کے علاوہ کسی اور گھر میں داخل نہ ہو جاؤ، حتیٰ تستانسو، یہاں تک کہ تم اجازت طلب نہ کرو، اجازت نہ لو، جب تک اس گھر میں داخل نہ ہو جاؤ، وتسلموا علی اہلھا، اور ان کے گھر والوں کو سلام کیا کرو، ان کے گھر والوں کو سلامتی بھیجا کرو، سلام کیا کرو، یہ تمہارے لیے بہتر ہے، شاید کہ تم نصیحت حاصل کر سکو۔ اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین مسلمانوں کو، مومنوں کو، جب بھی کسی کے یہاں جائیں، چاہے اپنے رشتہ دار کے گھر ہوں، چاہے مسلمان کے گھر جائیں، اجازت لے کر اور سب سے پہلے سلام کر کے جانا چاہیے۔ کیوں؟ سلام ایک برکت کی دعا ہے، سلام ایک برکت کی دعا ہے۔ اس لیے حدیث شریف میں اس کی بڑی فضیلت آئی ہے۔ قرآن مجید میں بھی اللہ تعالی سلام کے تعلق سے تذکرہ کیا ہے۔ یہ سلام اللہ کے 99 نام ہیں، ان میں سے ایک نام سلام بھی ہے۔ سلام سلامتی، سلام کرنے سے محبت بڑھتی ہے، سلام کرنے سے دشمنی ختم ہو جاتی ہے، سلام کرنے سے الفت بڑھتی ہے، اتحاد اتفاق پیدا ہو جاتا ہے۔ اس لیے جب بھی ہم کسی کے یہاں جائیں، مسجد میں داخل ہو جائیں، گھر میں داخل ہو جائیں، یا دونوں مسلمانوں کا آپس میں سامنا ہو رہا ہے، تو ایسے وقت میں سلام کرنا چاہیے۔ یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ یہ آدمی بڑا ہے چھوٹا ہے، بلکہ چھوٹا بڑے کو سلام کرے، چلنے والا پیدل کو سلام کرے، اور چھوٹی جماعت بڑی جماعت کو سلام کرے۔ سلام کرنے سے برکت ہے، سلام کرنے سے رحمت ہے۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ابو امامہ باہلی رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں ایک شخص آیا اور آ کر السلام علیکم کہا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعلیکم السلام کہہ کر یہ فرمایا کہ اس کو 10 نیکیاں ملی۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد ایک اور شخص آیا اور آ کر السلام علیکم کہا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ کہا۔ جواب دینے کے بعد آپ نے فرمایا کہ اس شخص کو 20 نیکیاں ملے۔ پھر تیسرا شخص آیا اور آ کر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہا۔
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ کہہ کر آپ نے فرمایا کہ اس کو 30 نیکیاں ملی۔ اللہ اکبر۔ میرے محترم مسلمان بھائیو، اگر کوئی شخص السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کہتا ہے تو 30 نیکیاں ملتی ہیں۔ آپس میں محبت بڑھانے کی وجہ سے، دوستی بڑھانے کی وجہ سے ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو سلام کرتا ہے تو اس کو 30 نیکیاں ملتے ہیں۔ ذرا غور کرنے کی بات ہے۔ صحابہ کرام نیکیوں میں سبقت لے جایا کرتے تھے۔ حضرت طفیل بن عمر بیان کرتے ہیں کہ میرے پاس عبداللہ بن عمر آئے اور آ کر کہنے لگے کہ اے طفیل، چلو بازار جائیں گے۔ طفیل نے کہا کہ آپ بازار جا کر کیا کریں گے، آپ نہ خریدتے ہیں، نہ کوئی چیز لیتے ہیں، نہ کوئی چیز دیتے ہیں، صرف آپ بازار میں پھرتے ہیں، اتنا ہی آپ جا کر کیا کریں گے؟ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے کہا کہ میں بازار اس لیے جاتا ہوں کہ جب بھی کوئی مسلمان مل جائے تو میں اس کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہہ کر نیکیاں حاصل کرنا چاہتا ہوں، سلام کرنے کی غرض سے میں بازار جاتا ہوں، بس اس کے علاوہ میری اور کوئی غرض نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ صحابہ اکرام نیکیوں میں کیسے سبقت لیے جایا کرتے تھے۔ اس لیے میرے محترم مسلمان بھائیوں، حدیث شریف میں آتا ہے ان عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول یا ایہا الناس افشوا السلام واعطیموا الطعام وسیلوا الارحام وصلوا باللیل والناس نیام تدخل الجنۃ بسلام رواہ الترمذی۔ حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہوئے سنا۔ صحابی رسول کہہ رہے ہیں، دیکھیے حدیثیں صحابہ اکرام یاد کر کے کیسے لوگوں کو بیان کرتے تھے۔ آج ہم یہ چیزیں یاد نہیں رکھتے، جمعہ کے حد تک بیان کے تعلق سے معلوم ہو جاتا ہے کہ سلام کی فضیلت اہمیت کے تعلق سے بتایا گیا ہے یا سلام کی اہمیت و فضیلت کے تعلق سے بتایا گیا ہے، پھر تھوڑے دن گزر جانے کے بعد کسی کو یاد نہیں رہتا کہ مولانا نے کیا بیان کیا ہے۔ لیکن صحابہ پر قربان جائیو، صحابہ اکرام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنتے، ایک ایک بات کو یاد رکھتے، درج کرتے، لکھ لیتے اور اس کو یاد کر لیا کرتے تھے۔ ان صحابہ پر قربان جائیو جن کے یاد کرنے کی وجہ سے، جن کے لکھ لینے کی وجہ سے آج ہم کیا ہے تمہارے سامنے حدیثیں پیش کر رہے ہیں۔ تو عبداللہ بن سلام کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہوئے سنا، یا ایہا الناس، اے لوگو، افشوا السلام، سلام کو عام کرو، سلام کو پھیلاؤ، واطعموا الطعام، اور بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، جو بھوکے ہیں، ضرورت مند ہیں، ان کو کھانا کھلاؤ، وسیلوا الارحام، رشتہ داروں کو جوڑو، رشتہ داروں کو کاٹنے کی کوشش نہ کرو بلکہ رشتہ داروں کو جوڑنے کی کوشش کرو، اتحاد اتفاق پیدا کرنے کی کوشش کرو، ملانے کی کوشش کرو، وصلوا باللیل والناس نیام، اور رات میں اٹھ کر تہجد کی نماز پڑھو جبکہ لوگ سو رہے ہوں، تدخل جنت بسلام، تو تم سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ۔ اللہ اکبر، کیا بہترین حدیث ہے۔ یہ ایک حدیث ہم سن لیے تو کافی ہے عمل کرنے کے لیے، بہت ساری باتیں سنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ کیا بہترین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ چیزیں ادا کرنے کی وجہ سے سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جائیں گے۔ تو اس میں سے ایک اہم بات کیا ہے، افسوس سلام کو عام کرنا چاہیے۔
سلام کو عام کرنا چاہیے. میرے محترم مسلمان بھائیو, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تدخل الجنۃ حتی تؤمنوا ولا تؤمنوا حتی تحابوا اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم ابشر السلام بینکم رواہ مسلم. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, تم جنت میں داخل نہیں ہو سکتے اس وقت تک جب تک کہ تم ایمان نہ لاؤ. ایمان لانے سے ہم جنت میں داخل ہو جائیں گے, بغیر ایمان کے ہم جنت میں داخل نہیں ہو سکتے. ولا تؤمنوا اور تم ایمان نہیں لا سکتے حتی تحابو, یہاں تک کہ تم آپس میں محبت نہ بڑھاؤ, آپس میں الفت نہ بڑھاؤ. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کیا محبت بڑھانے کا بہترین طریقہ میں تم کو نہ بتاؤں, الفت محبت بڑھانے کا بہترین طریقہ نہ بتاؤں. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, افشو السلام بینکم, آپس میں سلام کرنے سے محبت بڑھتی ہے, آپس میں سلام کرنے سے محبت بڑھتی ہے. تو میرے محترم مسلمان بھائیو, یہ بہترین حدیث ہے, تو اس سے معلوم ہوا کہ سلام کرنے سے محبت بڑھتی ہے. صحابہ کرام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کے یہاں جاتے تو سلام کرتے, اجازت طلب کرتے, اجازت نہیں ملی تو واپس آ جاتے. حضرت قیس بن سعد رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ حضرت سعد کے گھر آئے, حضرت سعد رضی اللہ عنہ کے گھر آئے اور آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہا. حضرت سعد رضی اللہ عنہ گھر میں بیٹھے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سلام سن رہے ہیں, سنتے ہوئے بھی ایسا سے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ سلام کیا, دوسری مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کیا, حضرت سعد نے پھر دوسری مرتبہ بھی جواب دیا, پھر تیسری مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کر کے جب واپس جانے لگے تو حضرت سعد دوڑتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آ کر کہنے لگے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں آپ کا ہر سلام کا جواب دے رہا تھا, میری خواہش یہ تھی کہ ہمارے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر میں تشریف لا رہے ہیں, میرے گھر میں آ رہے ہیں اور سلام کر رہے ہیں, یہ دعا دے رہے ہیں, میری خواہش تھی کہ آپ کی دعا میں بار بار لیتا جاؤں. کیا خواہش میرے محترم مسلمان بھائی, آج ہمارے مسلمان بھائی کو سلام, آج ایک نیا اسٹائل آ گیا ہے, گاڑی پر جاتے ہوئے کوئی بایاں ہاتھ یوں کرتا سلام, بایاں ہاتھ یوں ہاتھ ہلاتا, کیا طریقہ ہے؟ غیر مسلموں کا طریقہ ہے, یہ اسلام کا طریقہ نہیں ہے. اسلام کا طریقہ یہ ہے کہ زبان سے کہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, دور ہے بہت دور ہے تو ہاتھ سے اشارہ کیا جا سکتا ہے لیکن زبان سے کہنا زیادہ افضل ہے, زبان سے زیادہ افضل ہے. اور دوسری بات, سلام کرنے میں پہل کرنا چاہیے, جو سب سے پہلے سلام کرتا ہے نیکیوں میں وہ سبقت لے جاتا ہے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ شخص وہ ہے, سب سے بہترین شخص وہ ہے جو سلام میں پہل کرے, سلام میں آگے بڑھے, یہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. لیکن آج ہم کیا ہے, انہیں میرے سامنے جا رہا, انہیں مجھے سلام نہیں کیا, میں اس کو کیوں سلام کروں, گھمنڈ, ایک دوسرے کو کیا ہے دیکھنا پسند نہیں کرتے اور انہیں مجھے سلام نہیں کیا, میں اس کو کیوں سلام کروں. ایسا طریقہ اسلام نہیں سکھاتا ہے, جو سب سے آگے بڑھ کر سلام کرتا ہے وہ نیکیوں میں سبقت لے جاتا ہے, وہ نیکیوں میں سبقت لے جاتا ہے. تو میرے محترم مسلمان بھائیو, بہت سارے حدیثیں ہیں سلام کرنے کے تعلق سے, انشاءاللہ پھر کبھی بیان کیا جائے گا. تو میرے محترم مسلمان بھائیو, ان تمام احادیث سے اور آیتوں سے معلوم ہوا کہ سلام کو بڑھانا چاہیے, سلام کرنا چاہیے. اور یہاں تک کہ میں نے حدیث شریف پڑھی جو خطبہ مسنونہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ یقیناً ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ سب سے بہتر اسلام کون سا ہے, سب سے بہترین اسلام کون سا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ غریبوں کو کھانا کھلانا, اور پہچانتا ہو نہ پہچانتا ہو, جانتا ہو آپ جانتے ہیں یا نہ جانتے ہیں,
जब भी कोई मुसलमान भाई दिखे तो उसको सलाम करना चाहिए, सलाम को आम करना चाहिए। सलाम करने से मोहब्बत बढ़ती है, सलाम करने से दुश्मनी ख़त्म हो जाती है, सलाम करने से इत्तेहाद इत्तेफाक पैदा होता है। रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों को इस चीज़ पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आपस में सलाम को आम करने की तौफीक अता फरमाए, एक दूसरे को दुआ लेने की हमें तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों को नेक बनाए, आपस में इत्तेहाद इत्तेफाक के साथ रहने की तौफीक अता फरमाए। जो मुसलमान भाई परेशान हाल हैं, ऐ अल्लाह उनकी परेशानी को दूर फरमा। ऐ अल्लाह जो बीमार हैं, ऐ अल्लाह उनको तंदुरुस्ती अता फरमा। ऐ अल्लाह ये जो वबा फैल रही है, ऐ अल्लाह इस वबा को हमेशा के लिए ख़त्म फरमा। ऐ अल्लाह मुसलमानों के अंदर बल्कि पूरी इंसानियत के अंदर चैन और सुकून की ज़िंदगी अता फरमा। ऐ अल्लाह तमाम मुसलमानों को नमाजी बना। ऐ अल्लाह तेरे घर को आबाद करने वाले बना। ऐ अल्लाह तमाम मुसलमानों को नेक बना। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।